السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مقام جہرانہ ہے جو مکہ شریف سے تقریباً 26 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے. حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فتح مکہ اور فتح طائف کے بعد اسی مقام سے عمرے کا احرام باندھا تھا، اسی لیے اس کو بڑا عمرہ بھی کہتے ہیں. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے فتح طائف کے بعد مال غنیمت بھی تقسیم کیا تھا، اور تقریباً 300 انبیاء اکرام نے اسی مقام سے عمرے کا احرام باندھا تھا. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا مبارک اسی مقام پر گاڑا تھا جہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا تھا. یہ کنواں جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں، اللہ پاک ہم سب کو بھی اس کی زیارت نصیب فرمائیں. اللہ پاک ہم سب کو بھی اس در پاک پہ بار بار آنا نصیب فرمائیں. اسی مقام جرانہ کے باہر چار دیواری کے اندر شہداء حنین کے مزارت ہے، جو کہ سنہ ہجری 8 میں جنگ ہوئی تھی، اس میں شہداء جو اس میں شہید ہوئے تھے ان کے مزارت یہاں پر موجود ہیں. اللہ پاک ہم سب کو بھی اس مقام کی بار بار زیارت نصیب فرمائے. اللہ پاک جن لوگوں نے اس مقام کی زیارت نہیں کی اس کو بھی اس مقام کی زیارت کرنا نصیب فرمائے. آمین.